बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तसव्वुर शहज़ाद और आप देख रहे हैं तसव्वुर शहज़ाद ऑफिशियल। नाज़रीन, आज का हमारा मौजू आईजी पंजाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस, चौधरी परवेज़ इलाही की अदालत में पेशी और इमरान खान का सियासत में मुस्तकबिल, ये आज के हमारे 3 मौज़ूआत हैं। इन पर रोशनी डाली जाएगी। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से हमें ज़रूर नवाजिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की है पुलिस अफसरान के हमरा, और उन्होंने दावा किया है कि उनके पास तमाम कॉल रिकॉर्ड मौजूद है जो शरपसंदों और क़यादत के दरमियान गुफ्तगू हुई और 9 मई के वाक़यात पेश आए। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि हमारे पास तमाम शवाहिद मौजूद हैं कि किस तरह हदायत दी गई शरपसंदों को और आला क़यादत की हिदायत पर शरपसंदों ने तोड़ फोड़, जलाओ गिराओ और सारे मामलात किए। तो इस पर आईजी ने बाकायदा कहा कि एक एक फ़ोन कॉल का डाटा हमने कलेक्ट कर लिया है और हमारे पास अब वो एक सॉलिड सबूत के तौर पर मौजूद है। उन्होंने कहा कि हम अदलिया में भी ये सबूत पेश करेंगे और इस हवाले से बाज़ाब्ता तौर पर एक ठोस केस तैयार होगा और उस केस के मुताबिक आगे जो है वो फिर ट्रायल होगा मामला, और फिर इन वाक़यात के ज़िम्मेदारों को कैफ़र किरदार तक पहुँचाया जाएगा। उन्होंने कहा कि शरपसंदों की शनाख्त के बाद उन्हें गिरफ़्तार किया गया है और अब तक जो मुल्ज़मान गिरफ़्तार हो चुके हैं उनके ख़िलाफ़ चलान तैयार हो रहा है और उस चलान को फिर अदालतों में सबमिट किया जाएगा। उन्होंने कहा कि हमने तफ्तीशी टीमें लगाई हुई हैं जो मुख्तलिफ़ इदारों की जॉइंट इन्वेस्टिगेशन के तहत काम कर रही हैं और फिर उसका जो एक चलान तैयार होगा वो सॉलिड और मौसर चलान होगा और उसमें जो शरपसंद हैं वो बच नहीं पाएंगे। दूसरा, नाज़रीन, आज चौधरी परवेज़ इलाही को अदालत में पेश किया गया था। यहाँ लाहौर की ज़िला कचहरी में, वहाँ जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में उन्हें पेश किया गया ग़ुलाम मुर्तज़ा मलिक के पास। तो वहाँ पर एंटी करप्शन की जानिब से जो उनके लीगल ऑफिसर थे उन्होंने फाजिल जज पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया। उन्होंने कहा कि आपके फ़ेसबुक पेज और सोशल मीडिया पेजेस बने हुए हैं जिन पर आप पीटीआई के हामी हैं। तो फाजिल जज ने कहा कि मेरा कोई सोशल मीडिया पेज नहीं है और ना ही मैं किसी जमात का हामी हूँ। तो उन्होंने कहा कि हम अदलिया का एहतराम करते हैं, एंटी करप्शन के जो लीगल एडवाइज़र थे उन्होंने कहा कि हम जो है वो अदलिया का एहतराम करते हैं, लेकिन आप एक मुतअस्सिब जज हैं। जिस पर फाजिल जज ने रिमार्क्स दिए कि उन्हें ये ड्यूटी जो है वो सेशन जज लाहौर ने सौंपी है, उन्होंने उनकी ड्यूटी लगाई है कि वो ये केस सुने और अगर आपको एतराज़ है तो आप जाके सेशन जज से इसकी शिकायत कर दें। सेशन जज जो फैसला करेंगे वो उन्हें मंजूर होगा। इस गुफ्तगू के बाद फाजिल जज ने आधे घंटे के लिए समाअत रोक दी और कहा कि सेशन जज का जो फैसला आएगा फिर उसके मुताबिक समाअत को आगे बढ़ाया जाएगा। उसके बाद नाज़रीन दोबारा समाअत हुई और उन्होंने दलाइल सुने और अब इन दलाइल के बाद कुछ देर पहले फ़ैसला महफूज कर लिया गया है। अब उस पर क्या फ़ैसला सुनाते हैं परवेज़ इलाही की रिहाई। बाज़ कानूनी माहिरीन ये कह रहे हैं, मेरी कुछ वकला से बात हुई है, वो कह रहे हैं कि ये जितने केस परवेज़ इलाही के ख़िलाफ़ बनाए गए हैं ये सारे उजलत में बनाए गए हैं, इनमें कोई ऐसे ठोस शवाहिद मौजूद ही नहीं है कि जिनसे परवेज़ इलाही काबिल गिरफ्त हों या उनके ख़िलाफ़ कोई ठोस शहादत हो जिसकी बुनियाद पर उन्हें गिरफ़्तार या कैद किया जा सके या सज़ा दी जा सके। तो कानूनी माहिरीन कहते हैं कि परवेज़ इलाही के ख़िलाफ़ ये जितने इन्होंने केस बनाए हैं ये सारे बेसरोपा हैं और इनमें ये बरी होते जाएंगे। अब 2 केसों में चौधरी परवेज़ इलाही बरी हो चुके हैं, जबकि ये तीसरा केस है जिसमें गिरफ़्तार हुए हैं और कानूनी माहिरीन ये कह रहे हैं कि इस केस में भी वो बरी हो जाएंगे और अगर इसमें बरी होते हैं तो उन्हें दोबारा फिर किसी केस में गिरफ़्तार करने की तैयारी हुकूमत ने की हुई है। उसका भी वहाँ इंतज़ाम था कचहरी में और हो सकता है कि चौधरी परवेज़ इलाही को दोबारा गिरफ़्तार कर लिया जाए, ये मेरा ख़दशा है। और बाकी इस केस में जहाँ तक हमने आज दलाइल भी इसके देखे और इनको देख कर अगर फ़ैसला किया जाए तो उसमें चौधरी परवेज़ इलाही जो है वो काबिल गिरफ्त नहीं बनते, क्योंकि चौधरी परवेज़ इलाही की जानिब से जो वकील ने दलाइल दिए वो बड़े ठोस थे। उन्होंने कहा कि स्पीकर को इख्तियार होता है कि वो भर्ती कर सकता है और उन्होंने भर्ती करने के बाद ये सारा मामला जो है वो असम्बली सेक्रेटरी को भेजा था और उन्होंने फिर सारा प्रोसेस आगे चलाया
تھا، اس میں کوئی وہ غیر قانونی بھرتیاں نہیں ہوئی، اور جو بھرتیاں چودھری پرویز الہی نے کی تھی وہ ملازمین ابھی تک کام کر رہے ہیں، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ بھرتی میرٹ پر ہوئی تھی، اور اگر وہ بھرتی غیر قانونی ہوتی تو یقیناً حکومت ان ملازمین کو بھی فارغ کرتی جن کو فارغ نہیں کیا گیا، اور یہ بے بنیاد مقدمہ بنایا گیا ہے۔ یہ وکیل نے دلائل پیش کیے جس کے بعد عدالت نے یہ فیصلہ محفوظ کر لیا۔ ہمارا تیسرا موضوع ناظرین عمران خان کے مستقبل کے حوالے سے ہے، تو یہ ہم آپ کو خبر دے رہے ہیں، ہماری بہت سارے حلقوں سے بات ہوئی ہے، مختلف اداروں میں ہمارے دوست ہیں ان سے باتیں ہوئی ہیں اس حوالے سے، میں 2-3 دنوں سے اس پر کام کر رہا تھا اور دوستوں سے اس حوالے سے رابطے بھی کر رہا تھا۔ اب جو ہمارے پاس اس کا ڈیٹا کلیکٹ ہوا ہے، اس کی جو ایک سروے ٹائپ تھی، معاملہ تھا سروے ٹائپ، اس میں لوگوں کی آرا جانی ہے، لوگوں سے مراد اعلیٰ حکام ہیں جو فیصلہ کن سیٹوں پہ موجود ہیں، جو فیصلہ ساز اداروں میں ہیں یا فیصلہ ساز اتھارٹیز ہیں، تو ان سے ہماری بات ہوئی، تو انہوں نے یہ کہا کہ اب عمران خان کا جو مستقبل ہے وہ پاکستان میں نہیں ہے۔ عمران خان کو کلی طور پر پاکستان کی سیاست سے مائنس کر دیا گیا ہے، اور اب ایسا کوئی امکان نہیں۔ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ یہ حکومت نے ایک پری پلان ایک منصوبہ بنایا تھا، اور اس منصوبے کے تحت اس پر عمل درآمد کیا گیا، اور پھر اس کے نتیجے میں اب حکومت اس مقام پر پہنچ چکی ہے کہ عمران خان مائنس ہو چکے ہیں، اور حکومت عمران خان کو مائنس کرنے کے بعد نیا ایک سیاسی سیٹ اپ تشکیل دلوانے جا رہی ہے، اور اس کے بعد نیا سیٹ اپ بننے کے بعد دوبارہ انتخابات کے لیے کوششیں کی جائیں گی، اور پھر ممکن ہے کہ انتخابات اس سال کے آخر میں ہو جائیں، اور اگر اس سال کے آخر میں نہ ہوئے تو پھر یہ اپریل 2024 میں متوقع ہو سکتے ہیں۔ تو ناظرین اس حوالے سے ہمارے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو اس انداز میں انہوں نے نکال باہر کیا ہے جیسے مکھن میں سے بال نکالا جاتا ہے۔ اب عمران خان کا مستقبل دکھائی نہیں دے رہا۔ یہ حکومتی حلقوں اور اداروں کے کچھ ہمارے ذرائع ہیں، ان کی یہ رائے ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے انتہائی منظم انداز میں اپنی کارروائی کر کے تو عمران خان کو مائنس کر دیا ہے، تحریک انصاف ختم ہو چکی ہے، اور اب جو تحریک انصاف چھوڑنے والے ناظرین 225 افراد جو ہیں وہ اس وقت آج جب میں آپ سے مخاطب ہوں اب تک 225 کے قریب جو ہے پی ٹی آئی کے رہنما پاکستان تحریک انصاف چھوڑ چکے ہیں۔ اب عمران خان تنہا ہے، اور عمران خان اس تنہائی میں بالکل جو ہے وہ اپنے گھر تک محدود ہو کر رہ گئے ہیں، اور یہ ادارے اور حکومتی حلقے یہ کہہ رہے ہیں کہ اب عمران خان کا مستقبل پاکستان میں نہیں ہے۔ تو جو نئی جماعت ہمارے وجود میں آ رہی ہے، آج لاہور میں جہانگیر ترین دھڑا دھڑ ملاقاتیں کر رہے تھے، انہوں نے رابطے بھی کیے ہیں، آصف علی زرداری صاحب بھی لاہور میں ہیں، تو یہ تمام سیاسی رہنما، انہوں نے چودھری شجاعت سے بھی گزشتہ روز ملاقات کی تھی، اسی طرح چودھری سرور بھی فعال ہوئے ہیں، شافع حسین بھی ان کے ساتھ ہیں، وہ بھی پریس کانفرنس رابطوں پہ رابطے کر رہے ہیں، اسی طرح جہانگیر ترین اپنی طرف سے متحرک ہیں، آصف علی زرداری صاحب اپنی طرف سے متحرک ہیں۔ تو یہ ایک پورا جو سیٹ اپ ہے وہ فعالیت دکھا رہا ہے، اور اس میں یہی لگ رہا ہے کہ پنجاب میں بالخصوص یہ نئی کوئی جماعت ہمارے وجود میں آئے گی۔ ابھی تک جو ہے وہ 2 جماعتوں کے نام بھی سامنے آ چکے ہیں جو جہانگیر ترین سیٹ اپ بنانے جا رہے ہیں، اس میں پاکستان عوامی پارٹی ایک نام لیا جا رہا ہے، دوسرا پاکستان انصاف پارٹی کا نام بھی سامنے آیا ہے۔ تو یہ جماعت اس کے لیے باقاعدہ جہانگیر ترین نے کمیٹی بھی تشکیل دے دی ہے، اور وہ کمیٹی جو ہے وہ باقاعدہ اس نام کو فائنل کرے گی، اور پھر اس نام کی پارٹی رجسٹرڈ بھی کروائے گی الیکشن کمیشن میں، اور اس کے بعد باضابطہ طور پر اس پارٹی کا اعلان کر دیا جائے گا، اور جہانگیر ترین کی قیادت میں یہ معاملہ آگے بڑھے گا، اور جہانگیر ترین کی نااہلی کو ختم کروا کر سیاست میں ایک نیا ماحول بنایا جائے گا۔ تو اس حوالے سے ناظرین ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نئے جو پی ٹی آئی سے ناراض ارکان ہیں یا جو پی ٹی آئی چھوڑ چکے ہیں، یہ سارے لوگ ایک نئے سیٹ اپ میں جائیں گے، اور پھر اس سیٹ اپ کو فعال کر کے پاکستان میں سیاست کا سلسلہ دوبارہ سے شروع ہو جائے گا۔ لیکن اس میں حکومتی ذرائع کے مطابق عمران خان کہیں بھی نظر نہیں آئے گا۔ تو یہ ناظرین حکومت کی پلاننگ ہے، یہ حکومت کا منصوبہ ہے، یہ حکومت کے اہداف، اغراض اور مقاصد ہیں، لیکن اس میں وہ کہاں تک کامیاب ہوتے ہیں یہ آنے والا وقت بتائے گا، کیونکہ دوسری طرف عمران خان بھی آرام سے نہیں بیٹھ رہے، بلکہ عمران خان بھی اپنے طور پر
ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں اور اپنی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو اس سیاسی سیٹ اپ میں زندہ رکھ سکیں۔ اس کے لیے وہ عوامی رابطہ مہم بھی جاری رکھے ہوئے ہیں، وہ عوام کے ساتھ بھی مربوط ہیں اور اپنا رابطہ بحال رکھے ہوئے ہیں۔ اسی طرح سوشل میڈیا پر تو ان کے رابطے ہیں عوام کے ساتھ، وہ خطاب بھی کرتے ہیں، اپنا پیغام بھی پہنچاتے ہیں، جبکہ الیکٹرانک میڈیا پر ان کا جو ہے وہ باقاعدہ ناک آؤٹ کیا گیا ہے عمران خان کو، اور ان کا نہ تصویر دکھائی جا رہی ہے نہ ان کا نام لیا جا رہا ہے۔ تو اس مقصد کے تحت اگر دیکھا جائے تو عمران خان اپنی کوئی پالیسی رکھتے ہیں۔ اب ان کی یہ پالیسی کیا ہے، یا وہ اپنے آپ کو کس طرح سیاست میں رکھ سکتے ہیں، اور آیا وہ اس اپنے مقصد میں کامیاب ہوتے بھی ہیں یا نہیں، یہ آنے والے دنوں میں واضح ہو جائے گا۔ لیکن ابھی تک تو ایسا لگ رہا ہے کہ حکومت جو ہے اس کا پلڑا بھاری جا رہا ہے، حکومت کی تمام منصوبہ بندی جو ہے وہ کامیاب جا رہی ہے۔ تو یہ ناظرین اس اب تک کی صورتحال ہے۔ مستقبل میں عمران خان کا کیا سینیریو بنتا ہے یہ آنے والا وقت بتا دے گا۔ یہ تھی ناظرین اب تک کی اپڈیٹ۔ تصور شہزاد کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔